بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر ألف ذا تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، القرآن حجت لک او علیک، قرآن یا تو تیرے حق میں گواہی دے گا یا پھر تیرے خلاف گواہی دے گا. قرآن مجید کی گواہی حق میں یا خلاف کیا ہو سکتی ہے؟ یا تو وہ کہے گا کہ یہ بندہ قرآن پڑھتا ہی نہیں تھا، یا پڑھتا تو تھا سمجھتا نہیں تھا، یا سمجھتا بھی تھا اس پر عمل نہیں کرتا تھا. تو قرآن مجید ہمارے حق میں گواہی دے قیامت کے دن، اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. جملہ اسمیہ الحمدللہ ہمارا مکمل ہو چکا ہے، جو بنیادی جملہ اسمیہ ہے. آج ہم جملہ اسمیہ میں تاکید پیدا کرنے کا مفہوم سیکھیں گے انشاءاللہ تعالی. جملہ اسمیہ میں اگر آپ تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں، تاکید پیدا کرنے کے مختلف اسلوب ہوتے ہیں ہر زبان میں. کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم جملوں سے پہلے استعمال کر کے ان میں زور پیدا کر دیتے ہیں. ان الفاظ میں سے ایک لفظ بے شک، یقیناً لفظ ہے جو ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. تو جملہ اسمیہ میں عربی زبان میں آپ یقیناً کا، بے شک کا مفہوم پیدا کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے کون سا لفظ استعمال ہوتا ہے؟ اب ہمارا سبق جو ہے وہ آج اس سے شروع ہوتا ہے. تو آج کا ہمارا ٹاپک ہے جملہ اسمیہ میں تاکید کا مفہوم پیدا کرنا. جملہ اسمیہ میں تاکید کا مفہوم پیدا کرنے کے لیے جملہ اسمیہ کے شروع میں ایک حرف انا کا استعمال کیا جاتا ہے، اور یہ حرف ہے، ذہن میں رکھیے گا، انا ایک حرف ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ ہم اسم باقاعدہ شروع کر رہے ہیں، فعل ہم بعد میں پڑھیں گے. ابھی تک ہم نے فعل کی کوئی بات نہیں کی آپ کے سامنے، لیکن حروف جو ہیں کلمہ کی تیسری قسم وہ ہماری درمیان میں آ رہی ہے، اور ہم نے حروف جارہ پڑھ لی ہیں، تو یہ بھی ایک حرف ہے انا. اور قرآن مجید پڑھنے والا ہر شخص اس حرف سے واقف ہے، اس لفظ سے واقف ہے. تو انا اس کے معنی ہی ہوتے ہیں بے شک یا یقیناً کے. انا جب جملہ اسمیہ کے شروع میں آتا ہے تو اس میں تاکید پیدا کر دیتا ہے، اس میں بے شک یا یقیناً کے معنی کا اضافہ کر دیتا ہے. اب میں آپ کے سامنے جملہ لکھتا ہوں، اس کے شروع میں انا رکھتا ہوں، اور پھر مفہوم کے ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کیا انا جملہ اسمیہ میں کوئی تبدیلی پیدا کرتا ہے یا نہیں کرتا. یہ ہمارا آج کا موضوع ہے. زید نیک ہے، اس کی عربی الحمدللہ ہم بنا سکتے ہیں، زیدن صالحن. یہ آپ کا سادہ ترین جملہ اسمیہ ہے جس میں آپ کا مبتدا اور خبر دونوں مفرد ہیں. تفصیل سے ہم پڑھ چکے ہیں کہ مبتدا اور خبر مرکبات کی صورت میں بھی آ سکتے ہیں، اور کون کون سا مرکب مبتدا بن سکتا ہے اور کون کون سا مرکب خبر بن سکتا ہے. یہ ساری باتیں آپ کے ذہن میں رہنی چاہیے. جملہ اسمیہ کے شروع میں تاکید پیدا کرنے کے لیے حرف انا کا استعمال میں کر رہا ہوں. جب یہ بریکٹ کھلے گی تو آپ نے نتیجہ نکالنا ہے کہ ہوا کیا. انا زیدن صالحن، تاکید پیدا ہو گئی جملے میں، یقیناً کا مفہوم آ گیا اس کے اندر، بے شک کا مفہوم آ گیا. لیکن آپ نے نوٹ کیا کہ ایک اعرابی تبدیلی بھی جملہ اسمیہ میں واقع ہوئی ہے. وہ کیا ہوئی ہے؟ کہ جملہ اسمیہ کا جو مبتدا تھا
وہ حالت رفع کی بجائے حالت نصب میں چلا گیا. تو کسی بھی اسم کے حالت نصب میں جانے کی پہلی وجہ آج آپ کے سامنے آ گئی کہ حرف انا جملہ اسمیہ کے شروع میں آتا ہے, مبتدا پر وہ اثر انداز ہوتا ہے, اس کی اعرابی حالت جو کہ حالت رفع ہوتی ہے اس کو تبدیل کرتا ہے, حالت نصب میں لے جاتا ہے, خبر کو وہ کچھ نہیں کہتا. اب دیکھیں زیدن کے معنی یہاں بھی زید کے تھے, حالت رفع میں تھا, زید نیک ہے, انا لگنے کی وجہ سے وہ حالت نصب میں چلا گیا لیکن زید کے معنی تبدیل نہیں ہوئے, یقیناً زید نیک ہے, انا زیدن صالح. تو یہ تھا انا کا استعمال جملہ اسمیہ کے شروع میں. اب یہاں ایک چیز جو ہے وہ نوٹ کرتے جائیے کہ جب حرف انا جملہ اسمیہ پر داخل ہوگا, اب یہ وہ عامل ہے جو اس کی گل میں نے آپ کے سامنے بات کی تھی کہ یہ عمل کر رہا ہے اس پہ, جملہ اسمیہ کے جو دو اجزاء ہیں مبتدا اور خبر, انا کے داخل ہونے کے بعد اب وہ مبتدا اور خبر نہیں کہلائیں گے, اب انا حرف انہیں اون کرے گا. وہ مبتدا جو تھا وہ اب انا کا اسم کہلائے گا اور وہ جو خبر تھی جملہ اسمیہ کی وہ انا کی خبر کہلائے گی. بس اب ٹرمز جو میں استعمال کیا کروں گا اب یہ ٹرمز ہوں گی کہ انا کا اسم کون سا ہے اور انا کی خبر کون سی ہے, اور اس سے مراد وہی ہے آپ کا مبتدا اور خبر. ٹھیک ہے, یعنی سادہ جملے میں وہ مبتدا اور خبر کی حیثیت سے آئے ہیں لیکن جب انا حرف داخل ہو جاتا ہے تو پھر وہ انا کا اسم اور انا کی خبر کہلاتے ہیں. اب ہم پریکٹس کرتے ہیں, جملہ اسمیہ میں ہم نے جتنے بھی اسالیب پڑھے ان سب سے پہلے انا کا استعمال اور چینجز دیکھتے ہیں. کانسیپٹ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی. سادہ سی بات ہے کہ جملہ اسمیہ کے شروع میں جب حرف انا آتا ہے تو وہ مبتدا کو حالت نصب میں لے جاتا ہے. اب اسم کی جتنی بھی کیٹاگریز ہیں, واحد, مثنی, جمع, پھر جمع میں سالم, مکسر, مذکر مؤنث, غیر منصرف, منصرف, مبنی, پھر مبتدا کا مرکب ہونا, خبر کا مرکب ہونا, پھر خبر کا مقدم کر دینا, یہ ساری باتیں انشاءاللہ تعالی ہماری اب جو ایگزامپلز آئیں گی اس میں آپ کے سامنے آ جائیں گی انشاءاللہ تعالی. الولد الصادقن ترجمہ انشاءاللہ تعالی آپ کر لیں گے, کیا ترجمہ ہوگا اس کا؟ جملہ, اب یہ مکمل جملہ ہے, لڑکا سچا ہے. اچھا یہ جو سچا لڑکا ہے اس کی عربی کیا ہوگی؟ یہ ساتھ اب چونکہ مجھے چھوٹی سی آواز آئی ہے تو میں اسے بھی کلیئر کرتا چلوں. دیکھیں سچا لڑکا یہ آپ کا مرکب ہے اس میں کوئی شک نہیں, لیکن کیا یہ مرکب تام ہے یا مرکب ناقص ہے؟ مرکب ناقص, بات پوری نہیں ہو رہی. پھر مرکب ناقص میں کون سا مرکب ہے؟ مرکب توصیفی. تو مرکب توصیفی جب اسے آپ کنسٹرکٹ کریں گے تیر چلا کر, موصوف کو پہلے رکھ کر صفت کو اس کے مطابق کر کے, تو کنسٹرکشن آپ کی بنے گی الولد, کیونکہ کنسٹرکشن معرف ہے, الولد الصادق سچا لڑکا. یہ ہماری انکمپلیٹ کنسٹرکشن ہے مرکب توصیفی کی, جبکہ یہ کنسٹرکشن ہماری جملہ مکمل ہے. مبتدا آپ کا عام طور پہ معرفہ اور خبر آپ کی عام طور پہ نکرا. اب فرق صرف کس کا ہے؟ یہاں پر الصادق ہے, وہاں پر صادق ہونے, یعنی ان دو اسماء کو ایک خاص ترتیب سے لائے تو مرکب ناقص مرکب توصیفی بنا, انہیں دو اسماء کو ایک خاص ترتیب سے لائے تو مکمل جملہ بن گیا. تو الولد صادق لڑکا سچا ہے, اور یہ ہے سب کا سچا لڑکا. ہاں جی, اس کے شروع میں میں حرف انا داخل کروں گا تو کیا تبدیلی آئے گی؟ اب دیکھیں حمزۃ الوصل ہے, لکھنے میں رہے گا پڑھنے میں نہیں آئے گا. ان الولد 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 الولدی, اسم کی تینوں اعرابی حالتیں آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے. ان الولد صادق, البنت صادقۃن. اب آپ کا ذہن ساتھ ساتھ چلے گا, اب مبتدا آپ کا مؤنث ہو گیا تو خبر بھی مؤنث آئے گی. ٹھیک ہے, ساری باتیں جو ہیں ذہن میں رکھنی چاہیے آپ کو. البنت صادقۃن, لڑکی سچی ہے,
इसके शुरू में आप हर्फ इन्ना का इस्तेमाल करें तो आपका बन जाएगा इन्नल बिन्ता सादिकतुन। इन्ना का इस्म कौन सा? अल बिन्ता। इन्ना की खबर कौन सी है? सादिकतुन। अब हम मुब्तदा और खबर वाली बात नहीं करेंगे इन्ना के दाखिले के बाद। अल वलदानी सादिकानी, दोनों लड़के सच्चे। अब इस जुमले के शुरू में जब हर्फ इन्ना इस्तेमाल होगा तो अब आपका मुब्तदा जो है वो मुसन्ना है, ठीक है। अब मुसन्ना का इराब रफा नसब जर में कैसे जाहिर किया जाता है ये बात आपके जहन में होनी चाहिए। तो इन्ना जब इसे अफेक्ट करेगा तो क्या बन गया ये इन्नल वलदैनी सादिकानी, बेशक या यकीनन दोनों लड़के सच्चे। तो अल वलदानी हालत रफा, अल वलदैनी हालत नसब। अब वो जो अल वलदैनी नसब और जर दोनों एक ही शक्ल है, अब आप पहचान सकते हैं कि शक्ल कौन सी है, ये हालत नसब में। क्यों? इसलिए कि पीछे हर्फ इन्ना बता रहा है कि ये इस्म को हालत नसब में ले जाता है। हाँ जी, बिन्तुन का मुसन्ना क्या होता है? अल बिन्तानी सादिका तानी, दोनों लड़कियां सच्ची हैं। इस जुमले के शुरू में इन्ना का इस्तेमाल, ब्रैकेट खुली, इन्नल बिन्तैनी सादिका तानी। यहां ख्याल रखना है आप उसकी रो में बैठकर, हो सकता है कि इसे भी आप नसब में ले जाएं। इन्ना ने सिर्फ मुब्तदा को अफेक्ट करना है, खबर को उसने कुछ नहीं कहना, उसका असर जो है वो वहीं तक महदूद है। इन्नल बिन्तैनी सादिका तानी। इन जुमलों में हमारा मुज़क्कर मौनस और वाहिद मुसन्ना ये कवर हो गए। अब जमा की एग्जांपल्स ले लेते हैं। अल औलादु सालिहूना, लड़के सच्चे हैं। अब मैंने सादिकुन से वर्ड चेंज किया क्योंकि वो सालिहुन जरा जुबान पे ज़्यादा चढ़ा रहता है, वो सादिकुन भूल जाता है। अल औलादु सालिहूना, लड़के नेक हैं। इन्ना शुरू में दाखिल हुआ, ब्रैकेट खुली, इन्नल औलादा सालिहूना। बिन्तुन की जमा आती है बनातुन, अल बनातु सालिहातुन, लड़कियां नेक हैं। इसके शुरू में इन्ना दाखिल करें, इन्नल बनाती, क्योंकि यही होगा ना, बनातुन बनातिन बनाते। अब यहां पर आपका ये जो इसमें हालत नसब में है इन्ना की वजह से, ये थी एग्जांपल्स हमारी जमा मुकसर की, क्योंकि वलदुन की जमा मुकसर इस्तेमाल होती है। जमा सालिम की एग्जांपल जो है वो सामने रख लेते हैं। अल मुस्लिमूना सादिकूना, मुसलमान सच्चे। इस जुमले के शुरू में इन्ना दाखिल हुआ, हाँ जी क्या बन गया? इन्नल मुस्लिमीना सादिकूना,
المسلماتو صادقاتن, انہ داخل ہوا, ان المسلماتی, ان المسلماتی صادقات. تو الحمدللہ اسماء کی جو مختلف اعرابی حالتوں میں شکلیں ہوتی ہیں وہ آپ کو پہچان ہونی الحمدللہ شروع ہو گئی ہے. یعنی وہ شروع میں جو ایک ہمارے لیے مشکل ہمیں نظر آتی تھی کہ پہچانا کیسے جائے گا ایک جیسی شکلیں ہیں, تو الحمدللہ آپ کچھ نہ کچھ پہچان کرنے کے آپ قابل ہو گئے ہیں. تو یہ ایگزامپلز ہم نے کور کر لیں مذکر مؤنث میں, واحد, مثنی اور جمع کی. ہم نے کیا تھا زید نیک ہے, اب میں اس کی جگہ پر ضمیر استعمال کر رہا ہوں, ہوا صالحن, وہ نیک ہے. یہ آپ کا ہوا مبتدا ضمیر کی صورت میں آ گیا, ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارا مبتدا ضمیر بھی ہو سکتا ہے. انا کا کام کیا ہے, انا اسم کو حالت نصب میں لے جاتا ہے. ضمائر کے دو چارٹ ہم نے پڑھے تھے, آپ کو یاد ہوگا, حالت رفع والے ضمائر جو ہمارے تھے, ہوا, ہما, ہم, ہیا, ہما, ہننا, انتا, انتما, انتم, انتی, انتما, انتنا, انا, نحن, یہ حالت رفع والے ضمائر. اچھا, حالت نصب اور جر والے ضمائر ان کا ایک ہی چارٹ ہے, وہ اٹیچڈ ضمائر ہیں. اٹیچڈ ہو, ہما, ہم, اٹیچڈ ہا, ہما, ہننا, اٹیچڈ کا, کما, کم, اٹیچڈ کی, کما, کننا, اٹیچڈ یا, نا, ٹھیک. یہ ہمارے حالت نصب اور جر والے ضمائر ہیں. اس چارٹ کو ہم نے استعمال کیا ہے مرکب اضافی میں جب ضمائر کا استعمال ہوا تھا تو مضاف الیہ کی جگہ پر. مضاف الیہ ہمارا حالت جر میں ہوتا ہے, لہٰذا ہمیں اس چارٹ سے ضمائر استعمال کرنے پڑے. اب ہمیں ضرورت ہے انا کی وجہ سے حالت نصب والے ضمائر کے, اور وہ چارٹ بھی ہمارا سیم ہے نصب اور جر والا. لہٰذا ہوا کی جگہ پر آپ کو کون سا ضمیر ملے گا, اٹیچڈ ہو, ٹھیک ہے. اور پھر اس ہو سے پہلے زبر آ گیا تو آپ دیکھیں گے اس پہ الٹی پیش لکھی اور پڑھی جاتی ہے, انہ صالحن. اب دیکھیں کتاب ہو, اس کی کتاب, مرکب اضافی, یہاں بھی اٹیچڈ ہو ہے. انہو یہاں بھی اٹیچڈ ہو ہے, تو فرق پتہ چل رہا ہے نا آپ کو, چارٹ وہی ہے. دو چارٹس ہم اگر یاد کر لیں گے تو ضمائر انشاءاللہ تعالی ہمارے قرآن مجید کے کور ہو جائیں گے انشاءاللہ تعالی. اب میں تھوڑا سا اس کو فاسٹ کرتا ہوں, اب میں جملہ نہیں لکھوں گا بلکہ انہ کے استعمال کے ساتھ جو ہے وہ جملے لکھنے شروع کر دوں گا. ہاں جی, اس کے بعد نیکسٹ ہمارا ضمیر جو ہے, آپ سارے ضمائر سامنے رکھیں, ہوا پھر ہما, ٹھیک. اب ہم دوسرا جو بنے گا جملہ ہمارا وہ کیا بنے گا, ہما صالحانی, وہ دونوں نیک ہیں. شروع میں انہ لگ جائے گا تو آپ دیکھتے ہیں کہ اٹیچڈ ہما ہمارے پاس ہے, انہما صالحانی. پھر آئے ہم صالحون, اس کے شروع میں انہ لگے گا تو اٹیچڈ ہم بھی ہمارے پاس ضمیر موجود ہے, انہم صالحون. تو اٹیچڈ اور ڈیٹیچڈ کا فرق بھی آپ کے سامنے آ گیا. اب یہاں ہم اسے انہ کے ساتھ مل کر لکھی جا رہی ہے, لہٰذا یہ ہماری اٹیچڈ ضمیر ہے, اور وہ جب پہلے شروع میں تھی تو آپ کا وہ مبتدا حالت رفع والی ضمیر تھی, ہم صالحون. اس کے بعد پھر نیچے ہیں, ہیا صالحاتن, کیا بن جائے گا یہ, انہا صالحاتن, یقیناً وہ مؤنث, ہا کی ضمیر بتا رہی ہے کہ مؤنث ہے, انہا صالحاتن. پھر آگے آئے, انہما صالحاتانی, انہن
صالحاتن, وہ سارے ضمائر آ گئے. آپ نے صرف یہ کرنا ہے ان ضمائر کو سامنے رکھے, پریکٹس آپ کرنا چاہتے ہیں, حالت رفع والے ضمائر رکھے سامنے, جملے بنائیں, سب کے شروع میں انا داخل کریں اور اس کے بعد حالت نصب والا چارٹ جو ہے وہ سامنے رکھ کے وہ انا کے ساتھ وہ ہر ضمیر جو اٹیچ کرتے جائیں, آپ کے جملے مکمل ہو جائیں گے. ایک مرتبہ آپ کو یہ پریکٹس کرنی ہوگی. انت صالحن, تو نیک ہے, انا شروع میں آیا کیا بن جائے گا, بالکل انتا کے آپ دیکھیں گے حالت نصب اور جر والے ضمائر میں وہاں آپ کو اٹیچڈ کا ملے گا, اٹیچڈ کا, تو آپ کو بن جائے گا انا کا. انا کا صالحن, یقیناً تو نیک ہے. انا کما صالحانی, انا کم صالحون, انا کی صالحتن, انا کما صالحتانی, انا کنا صالحاتن. انا صالحن, جملے کی حد تک ہے انا صالحن. اس کے شروع میں آپ انا داخل کریں گے, انا کی جگہ پر آپ کو ضمیر ملے گی یائے متکلم. میں لکھتا ہوں اس کو ذرا ملا کر, پہلے یائے متکلم, یہ شکل ہمیں سامنے آئے گی انا کی وجہ سے. اب یائے متکلم کی ڈیمانڈ میرے سے پیچھے زیر ہونی چاہیے. اسم یائے متکلم کی ڈیمانڈ پوری کرتا آیا. حروف میں نے آپ کو بتایا تھا کہ کچھ حروف کر لیتے ہیں, کچھ حروف اڑ جاتے ہیں. اب جب اڑتا ہے کوئی حرف تو پھر وہ بیچ میں آتا ہے, کون آتا ہے, نون, نون وقایہ جیسے ہم نے نام دیا تھا, وہ بیچ میں آتا ہے. کبھی کبھی یہ انا جب اس کا موڈ اچھا ہوتا ہے تو یہ اسم کی طرح بیہیو کرتا ہے. جب یہ اچھے موڈ کے ساتھ ہو تو یہ بنے گا آپ کا انی صالحن, یقیناً میں نیک ہوں. یہ کس صورت میں ہے, اچھے موڈ کی صورت میں. جب موڈ اچھا نہ ہو انا نی صالحن, جائے متکلم کی ڈیمانڈ زیر, انا نہیں, پھر نون صاحب بیچ میں آ گئے, انہوں نے کہا مجھے زیر دے دیں آپ, تو انا نی صالح. قرآن مجید میں دونوں اسلوب استعمال ہوئے ہیں, انی بھی استعمال ہوا ہے اور انا نی بھی استعمال ہوا ہے. اب ہمارے لیے پہچان کرنی کوئی مشکل نہیں ہے. ہاں جب آپ چھوٹے چھوٹے جملے بنائیں گے تو اس میں آپ پہ آپ کا اختیار ہے, آپ انی کے ساتھ بنا لیں یا انا نی کے ساتھ بنا لیں, کوئی فرق نہیں پڑے گا. اسی طرح ہم نیک ہیں, نحنو صالحون, اس کے شروع میں انا لگا. اب آپ دیکھیں گے کہ انا کے بعد اٹیچ نا, انا, ٹھیک, ان دونوں, بلکہ اب تین نون ہو گئے نا, دو نون یہ ایک نون یہ, تو ان تینوں کو مرج کر کے انا بنا دیا گیا, انا صالحون, یا جو اصول ہے انا نا, یعنی اس کو ملا کر ہم لکھیں گے تو ہمارا بن جائے گا انا نا صالحون. تو یہ دونوں صورتیں آپ کو نظر آئیں گی, واحد متکلم کی اور جمع متکلم کی. انی انا نی, انی کیا ہوگا, انا پلس انا, اور انا کیا ہوگا, انا پلس نحنو. یہ بس آپ نے بات ذہن میں رکھنی ہے, قرآن مجید میں اکثر جگہ پر آتا ہے انا, یقیناً ہم. آپ دیکھیں گے کہ سورۃ القدر میں آپ کے الفاظ ہیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. اب دیکھیں انا ہم نے پڑھ لیا, فی لیلۃ القدر ہم نے پڑھ لیا, پیچھے کیا رہ گیا, انزلناہ ہم پڑھ چکے, تو پیچھے ایک ورب رہ گیا ہے. جب وہ فیل پڑھ لیں گے آپ انزلنا, تو قرآن مجید کی آیت آپ کے سامنے آ گئی, یقیناً ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا.
तो ये हमारा तरीक़ाकार है, इस पर हम चल के इंशाल्लाह ताला आप देख रहे हैं कि आपको इसका रिस्पॉन्स मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। किसी मुज़क्कर की तरफ आप इशारा करके आते हैं कि हाजा सालेहुन, ये नेक है। अब जोर पैदा करना चाहते हैं, इन्ना दाखिल करें इसके शुरू में जी। अब ये अस्माए इशारा भी हमारे मुब्तदा बन सकते हैं, लिहाजा अस्माए इशारा का चार्ट यहाँ फिर आपको रिवाइज करना पड़ेगा। वो क्या चार्ट था? आपके इशारे थे करीब के, बईद के, दोनों में मुज़क्कर मुअन्नस, और फिर आपकी वाहिद मुसन्ना जमा, और वाहिद और जमा के अस्माए इशारा मबनी, सिर्फ मुसन्ना के इशारे जो हैं वो आपको हालत रफ़ा और नसब और जर में मुख्तलिफ मिलेंगे। तो जो आपके वाहिद के इशारे हैं वो मबनी हैं, लिहाजा जब ब्रैकेट खुलेगी तो हाजा की शक्ल क्या रहेगी? यही रहेगी, इन्ना हाजा सालिहुन, यकीनन ये नेक है। अब यहां पर हम हाजा कहेंगे कि हालत नसब वाला हाजा है, इसलिए कि पीछे इन्ना इस्तेमाल। इसी तरह आप अस्मा इशारा को सामने रखते हुए चार्ट पूरा मुकम्मल कर सकते हो, ठीक है। तो ये थे हमारे जमायर और अस्मा इशारा का इस्तेमाल जुमला इस्मिया में बतौर मुब्तदा। ये एग्जाम्पल्स हमारी होगी। एक जुमला हमने किया था, अब मैं मुरकबात की तरफ आ रहा हूं। नसरुल्लाह करीबुन, क्या तर्जुमा होगा इसका? अल्लाह की मदद करीब है। आपका मुब्तदा किस सूरत में आया? मुरकब की सूरत में, और मुरकब इजाफी। जी, ब्रैकेट खुला, इन्ना, इसने क्या करना है काम? नसब देनी है मुब्तदा को, और हमारा मुब्तदा जो कि मुरकब इजाफी है, और मुरकब इजाफी में असल हैसियत किसको हासिल होती है? मुजाफ को। तो इन्ना का असर मुजाफ पर होगा, मुजाफ मिला ने तो हमेशा जर में ही होना है, उसे कुछ नहीं होगा, ध्यान में रखिएगा। तो इन्ना नसरल्लाही करीबुन, कुरान मजीद में अल्फाज है ना, जब पूछा गया था कि मता नसरुल्लाह, अल्लाह की मदद कब आएगी? अला इन्ना नसरुल्लाह करीबुन, आगा हो जाओ, यकीनन अल्लाह की मदद करीब है। फिल जसदी मुज़गतुन, जुमला आपका किससे शुरू हो रहा है? जार मजरूर से। जार मजरूर से जुमला शुरू होता है तो दो उसलूब जो आपने अभी पढ़े हैं, नंबर एक, या तो खबर को मुकदम करना मकसूद है, जोर देना मकसूद है, तो खबर को आप पहले ले आए, मुब्तदा बाद में चला के, और पता चलेगा आपको मुब्तदा अगर आगे इसमें आपको मारफा नजर आएगा, तो यह मारफा नहीं है, तो ये दूसरा उसलूब है। जब आप मुब्तदा को नकरा लाना चाहते हैं तो खबर को मुकदम कर दिया जाता है। फिल जसदी मुज़गतुन, जिस्म में एक लोथड़ा है। सादा तरीन इसका आप तर्जुमा बड़ी आसानी से कर सकते हैं, यहीं से शुरू हो जाए और इसको ट्रांसलेट करते रहे। फिल जसदी, जिस्म में मुज़गतुन, एक लोथड़ा है। ये कायम मकाम खबर, ये आपका मुब्तदा मौखर है, ऐसे ही है ना। अब जब इस किस्म के जुमलों में आपके हर्फ इन्ना का इस्तेमाल होगा, तो इन्ना ने करना क्या होता है? मुब्तदा को हालत नसब में लेके जाना होता है। ये जब ब्रैकेट हटेगी आपकी, तो इन्ना का इस्म कौन सा है? मुज़गतुन, ये अफेक्ट होगा। ये मुज़गतुन की बजाय क्या हो जाएगा? मुज़गतन। इन्ना फिल जसदी मुज़गतन, यकीनन जिस्म में एक लोथड़ा है। बड़ी खूबसूरत हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, आप सबने फरमाया कि इन्ना फिल जसदी मुज़गतन, यकीनन जिस्म में एक लोथड़ा है, इज़ा सलुहत, जब वो ठीक होता है, क्या होता है? सलुहल जसदु कुल्लुहू, पूरा का पूरा जिस्म ठीक होता है। वाइजा फसदत, और जब वो बिगड़ता है, फसदल जसदु कुल्लुहू, तो पूरा का पूरा जिस्म बिगड़ जाता है। अला, सुन लो, वहियल कल्ब, वो कल्ब है। ये कल्ब जो है, ये इसकी हैसियत एक आप कह लें कि
चैन नहीं है इसे, इसे चैन होता है कि कहते ना चैन ही नहीं है कल्प को, ये घूमता रहता है, इसकी हैसियत एंटीना की माने थे। अब इस वजूद में अल्लाह ताला ने, ये वजूद आपका दो वजूदों का मुरक्कब है, एक आपका हैवानी वजूद जो मिट्टी से बना, इसकी खुराक इसकी ग़िज़ा सब कुछ मिट्टी से, जब ये ख़त्म हो जाएगा तो जाएगा कहाँ, मिट्टी में। एक इस वजूद के अंदर अल्लाह ताला ने रूहानी वजूद डाला, उसकी खुराक कुरान मजीद। अल्लाह दोनों वजूद का खालिक है मालिक है, तो इसकी हैसियत एक, अब ये वजूद जो हमारा रूहानी वजूद है इसका मस्कन कहा जाता है कल्ब है। अब कल्ब अगर अपनी डायरेक्शन इस हैवानी वजूद की तरफ कर ले तो इंसान जानवर बन जाता है, और जब इसका रुख उस रूहानी वजूद की तरफ हो जाए तो ये पता नहीं कहाँ का कहाँ चला जाए। लिकुल्ली उम्मतिन फितनतुन, क्या तर्जुमा होगा, हर उम्मत के लिए एक फितना है, और फितना अरबी जुबान में आजमाइश के लिए बोला जाता है, हर उम्मत के लिए एक आजमाइश है। इसके शुरू में, अब ये वो जार मजरूर से शुरू हो रहा है तो कॉन्सेप्ट वही है, ठीक, इसके शुरू में जब इन्ना लगेगा ब्रैकेट हटी, कौन इफेक्ट होगा, फितना तुन, क्योंकि ये उसका इस्म है, ये हालत नसब में चला जाएगा। इन्ना लिकुल्ली उम्मतिन फितना तन, यकीनन हर उम्मत के लिए एक आजमाइश है। फिर आपने फरमाया वह फितना तो उम्मती, अब ये कौन सा मुरक्कब है, अब देखिए छोटी छोटी हदीस आप करने के काबिल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह, फितना तो उम्मती अरहम उम्मती, जो कल हमने किया था मेरी उम्मत का अरहम, मेरी उम्मत का सबसे ज्यादा रहम करने वाला, फितना तो उम्मती मेरी उम्मत का फितना, और मेरी उम्मत की आजमाइश क्या है, अलमाल, मारफा लाए नबी से माल, मेरी उम्मत का फितना मेरी उम्मत की आजमाइश माल है। और आपके सामने कल चूंकि खुतबा जुमा के हवाले से बात हुई थी तो मैंने कुछ अल्फाज आपको बताए थे, इंशाल्लाह ताला वो तो अब आपको जुमे तक नहीं भूलते, मज़ीद कुछ अल्फाज भी आप जुमे के खुतबे में सुनते हैं वो भी आपके सामने मैं रखता हूँ। खैरुल हदीसी किताबुल्लाह, आपका जुमला इस्मिया, मुरक्कब इज़ाफ़ी मुब्तदा, मुरक्कब इज़ाफ़ी खबर, बेहतरीन कलाम। अब ये हमारे उर्दू मुहावरे की मजबूरी है कि हमें, जिस तरह हमने किया था ना खैरुन नासी, लोगों का बेहतरीन तर्जुमा, अब उर्दू मुहावरे में इस तरह नहीं बोला जाता बल्कि कहा जाता है बेहतरीन लोग, खैरुकुम तुम में से बेहतरीन, ठीक, खैरुल हदीसी बेहतरीन कलाम कौन सा है, किताबुल्लाह अल्लाह की किताब। इसके शुरू में इन्ना दाखिल करें, कहां असर होगा, खैरू पर, यह हालत नसब में चला जाएगा खैरा, इन्ना खैरुल हदीसी किताबुल्लाह, यकीनन बेहतरीन कलाम अल्लाह की किताब है। अब इन्ना हर जगह पर हम इस्तेमाल नहीं करेंगे, आगे जो जुमले बोले जा रहे हैं वहाँ आप देखेंगे कि यकीनन, एक दफ़े बोलते हैं ना आप उर्दू में कि यकीनन बेहतरीन कलाम अल्लाह की किताब है, और बेहतरीन रास्ता मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रास्ता है, और बेहतरीन, अब हर दफ़ा आप बेशक यकीनन का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं करें तो अरबी ज़ुबान में भी इराब बताएगा कि इससे पहले इन्ना अंडरस्टूड है,
वह खैर अल हदी, और बेहतरीन रास्ता, बेहतरीन तरीका किसका तरीका है? हदयु मोहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है। रुकब इज़ाफ़ी, हदयुन वर्ड है, तरीका रास्ते के लिए बोला जाता है। अब अलिफ लाम के साथ आया, हालत जर में आया तो ये शक्ल है, और नॉर्मल मुजाफ की सूरत में आया तो ये शक्ल है। वह खैर अल हदी, अब ये खैरा की नसब जो है ये बता रही है कि ये अटैच है पीछे ही, वाओ के साथ इसको अदफ कर दिया गया। वह खैर अल हदी हदी मोहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शर्रल उमूरी मुहदसातुहा, शर्रल उमूरी बदतरीन काम, अमरुन कहते हैं ना काम को, अमरुन की जमा उमूरुन, किस वजन पे आ रही है? उमूरुन फुउलुन, ठीक। वह शर्रल उमूरी, और बदतरीन काम मुहदसातुहा, उसकी नई नई चीजें, ठीक है, जो आप इजाद कर ले, नई नई दीन में नई नई चीजें, वो बदतरीन काम है। वकुल्ला मुहदसतिन, और हर नई चीज, बिदअतुन बिदअत है। कुल्लु मुस्लिमिन कुल्लु किताबिन, तर्जुमा ये क्या था ना, हर मुसलमान हर किताब। व कुल्ला मुहदसतिन, अब ये कुल्ला की नसब क्यों है, ये भी पीछे अटैच करना पड़ेगा मेना के साथ। व कुल्ला मुहदसतिन बिदवा, फिर आगे अल्फाज हैं, वकुल्ला बिदअतिन दलालतुन, और हर बिदअत गुमराही है। देखिए बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं जो आप जुम्मे में सुनते हैं खुतबे में, और नबी अकरम से ये मनकूल अल्फाज हैं। कल जो बताए थे वो भी आप ने अपने खुलफा उनके फजाइल के लिए अल्फाज बोले थे, और ये भी अल्फाज नबी अकरम से ही मनकूल है। इन्ना खैर हदीसी किताबुल्लाह, व खैर हदी हदी मोहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व शर्रल उमूरी मुहदसातुहा, व कुल्ला मुहदसतिन बिदअह, व कुल्ला बिदअतिन दलाला, और फिर हर गुमराही उसका अंजाम क्या होगा, इसलिए फरमाया व कुल्ला दलालतिन और हर गुमराही आग में ले जाने वाली है। तो अल्हम्दुलिल्लाह जुमला इस्मिया पढ़ लिया आपने, उसके अज़ा आपके सामने आए, तो बहुत सारी चीज़ें आपके खुलकर सामने आ गई। अब एक स्टेप हम आगे चलते हैं, ये क्लियर हो गया जी आपको, मैंने बहुत सारी एग्जांपल्स दे दी आपको। इन्ना हर्फ का इस्तेमाल मुब्तदा हालत नसब में चला गया, और इन्ना ने उन दोनों को ओन कर लिया, इन्ना का इस्म कहलाया, इन्ना की खबर कहलाया। उस जुमले को जरा थोड़ा सा साथ फिर रखें, ज़ैदुन सालिहुन इन्ना ज़ैदन सालिहुन, इन्ना का असर। अब आप मजीद ताकीद पैदा करना चाहते हैं जुमले, ताकीद आपको ग्रामर बताए कि कहाँ पर ताकीद किस दर्जे की है। तर्जुमा कभी भी आपको ताकीद या ताकीदी उसलूब नहीं बता सकता। इन्ना की वजह से ज़ैद नसब में चला गया। अब आप इस जुमले में मज़ीद ताकीद पैदा करना चाहते हैं, तो खबर पर, इन्ना की खबर कौन सी है, सालिहुन, उस पर आप लामे ताकीद ऐड करते हैं। लामे ताकीद पर हरकत कौन सी होती है,
زبر, چاہے وہ اسم ظاہر پر آئے چاہے وہ اسم ضمیر پر آئے, لام تاکید زبر والا ہوتا ہے. لام تاکید کوئی اعرابی تبدیلی نہیں لاتا. ہم نے پڑھا تھا جب لام جارہ پڑھا تھا تو میں نے آپ کو دونوں لاموں کا موازنہ کروایا تھا کہ لام جارہ اسم کو حالت جر میں لے کے جاتا ہے جبکہ لام تاکید اسم کو کوئی تبدیل نہیں کرتا, بالکل اس میں کوئی تبدیلی نہیں لے کے آتا. بس اس جملے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ انا کی خبر پر مزید زور پیدا کرنے کے لیے لام تاکید کا استعمال کیا جاتا ہے. خبر اسی طرح حالت رفع میں رہتی ہے, زور پیدا ہو جاتا ہے. اب یہ زور الفاظ میں نہیں ادا کیا جا سکتا. زیدن صالحن, زید نیک ہے. انا زیدن صالحن, یقیناً زید نیک ہے. انا زیدن لصالحن, کیا کریں گے اردو میں ترجمہ؟ یقیناً زید, یعنی اب یہ چیز آپ یہ سمجھیں نہیں, آپ نے یہ آپ کو اسلوب قرآن مجید میں پڑھتے ہوئے پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ نے کس جگہ پر بات کی ہے, کس تاکید کے ساتھ کی ہے. حالی اتنا استعمال ہوا ہوا ہے کہ لام تاکید بھی استعمال ہوا ہے تو تاکید بڑھتی جائے گی. ایک چھوٹا سا جملہ ہے, شرک ظلم ہے. کنسٹرکٹ کریں اسے, اشرک اشرک ظلم, شرک ظلم ہے. ظلم کسے کہتے ہیں؟ زیادتی, جو سادہ ترین اس کا مفہوم ہے زیادتی, ٹھیک ہے. اور زیادتی کسے کہتے ہیں؟ آپ کسی کو کسی کا حق نہ دیں تو آپ کہتے ہیں کہ اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اللہ کا حق کیا ہے؟ سب جانتے ہیں. اب اللہ کو اگر آپ اللہ کا حق نہیں دے رہے, شرک. اس لیے فرمایا کہ اشرک ظلم, شرک ظلم ہے. اور پھر صرف ظلم نہیں ہے, اشرک ظلم عظیم, شرک ایک بہت بڑا ظلم ہے. اب یہ پہلے آپ کی خبر مفرد تھی, اب میں نے اس خبر کو مرکب کر دیا, ظلم عظیم, ایک عظیم ظلم, اشرک ظلم عظیم. اب ہم اس پر انا اور لام تاکید کا استعمال دیکھتے ہیں. یہ بغیر انا اور لام تاکید کے بھی بہت مضبوط اور طاقتور جملہ ہے. انا اس کے شروع میں آئے گا, چینجز ساتھ ساتھ دیکھتے جائیے. حمزۃ الوصل لکھنے میں رہ گیا, پڑھنے سے گیا, چینج آئی, مبتدا حالت نصب میں چلا گیا. انا شرکا ظلم عظیم, تاکید بڑھ گئی, اور تاکید بڑھائیں. خبر پر لام تاکید داخل کریں, خبر آپ کی یہ لظلم عظیم. حضرت لقمان اپنے بیٹے کو کیا وصیت کر رہے تھے کہ یا بنیا, اے میرے بچے, لا تشرک باللہ, اللہ کے ساتھ شریک نہ ٹھہرانا کسی. کیوں؟ ان شرک لظلم عظیم, یقیناً شرک تو بہت بڑا ظلم ہے. اب یہ کوئی بات کر رہا ہو تو شاید وہ اپنے لہجے میں یہ زور پیدا کر کے اس تاکید کو بیان کر دے, ورنہ ترجمے میں آپ کو یہ تاکید لکھی ہوئی نہیں ملے گی. یہ آپ کو چیز جو ہے آپ کو ایک گرامر کسی حد تک لے کے جاتی ہے, کہاں پر کس انداز سے بات کی گئی ہے. ان شرک لظلم عظیم, یقیناً شرک تو بہت بڑا ظلم ہے. جملہ لکھ رہا ہوں ایک, آپ اس کو ٹرانسلیٹ کیجیے گا. المنافقون کاذبون, منافق جھوٹے ہیں, ٹھیک. ہاں جی, اس پر ہم نے انا داخل کرنا ہے. بریکٹ کھلے گی, کیا بن جائے گا؟ ان المنافقین کاذبون, تاکید اور بڑھائیں. ان المنافقین لکاذبون, یقیناً منافق تو جھوٹے ہیں. اب یہ تو کا لفظ ہے, تھوڑا سا اردو میں تاکید پیدا کر دیتا ہے. یقیناً منافق تو جھوٹے ہیں.
بڑی خوبصورت دیکھیں آپ, الحمد للہ آپ کے سامنے مزید آیات لکھتا ہوں تو آپ سورۃ المنافقون کی ابتدائی آیات بھی گرامیٹیکلی انہیں سمجھنے کے قابل ہو گئے. کیسے؟ منافق جب اللہ کے رسول کے پاس آتے تھے, اذا جاءک المنافقون, جب منافق اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں؟ اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ, ان لام تاکید, دونوں چیزیں مل رہی ہیں آپ, یعنی ہم نے پڑھا نا انتا, وہ کہتے ہیں انتا رسول اللہ, آپ اللہ کے رسول ہیں, انتا رسول اللہ, سادہ جملہ, انتا رسول اللہ پر انا داخل کریں تو انتا کا میں چینج ہو گیا, انا کا رسول اللہ, پھر لام تاکید لگائیں لا رسول اللہ. اذا جاءک المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ, یعنی ہم گواہی دیتے ہیں کہ یقیناً آپ تو اللہ کے رسول ہیں. واللہ یعلم, اللہ جانتا ہے, انک لرسولہ, اللہ جانتا ہے کہ یقیناً آپ اس کے رسول ہیں, انک لرسولہ, یقیناً آپ اس کے رسول ہیں. واللہ یشہد, اللہ بھی ایک گواہی دیتا ہے, ان المنافقین لکاذبون, یقیناً منافق جھوٹے ہیں, بات تو صحیح کر رہے ہیں بات غلط کر رہے ہیں, گواہی دے کے کہہ رہے ہیں, قسم کھا کہہ رہے ہیں کہ جی آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن اصل بات کیا ہے کہ وہ زبان سے تو کہہ رہے ہیں لیکن دل سے آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے. کلمہ یہ اپنی جگہ پر 100% درست ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں, لیکن چونکہ دل میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول نہیں مانتے, لہٰذا ان المنافقین لکاذبون, یقین منافق تو جھوٹے. آپ کا مبتدا جب کوئی یا متکلم کی طرف مضاف کی صورت میں آتا ہے, جیسے آپ کہتے ہیں میری کتاب نئی ہے, میری کتاب نئی ہے, کتابی جدیدن, یہاں کتابی کس اعرابی حالت میں ہے؟ اس جملے میں کتابی حالت رفع میں کیوں ہے؟ نہیں, حالت رفع میں دیکھیں اسم کی نارمل حالت حالت رفع ہوتی ہے, کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے جس وجہ سے وہ اپنی حالت تبدیل کرتا ہے, نصب میں جاتا ہے, جر میں جاتا ہے, اور اسم کے مختلف حالتوں میں ہونے کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں. یہ ایک جملہ ہے, جملے میں مبتدا کس حالت میں ہوتا ہے؟ حالت رفع میں. تو یہ حالت رفع میں اس وجہ سے ہے کہ اس جملے کا مبتدا ہے, کتابی جدیدن, میری کتاب نئی ہے, تو مبتدا حالت رفع میں ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اب اس جملے کے شروع میں میں نے انا داخل کیا تو کتابی کی حالت نصب کیا ہوگی؟ کتابی. ہم بار بار پڑھ رہے ہیں, روزانہ میں یہ بات دہرا رہا ہوں کہ جب یا متکلم کی طرف کوئی اسم مضاف ہو کر آتا ہے تو یا متکلم اس اسم کی رفع نصب جر کو کھا جاتی ہے, پتہ نہیں چلتا. کتابی کتابی کتابی, تینوں حالتوں میں کتابی ہی رہے گا. انا کے بعد کیا آئے گا؟ کتابی, انا کتابی, جدیدن. یہاں یہ حالت رفع میں تھا, یہاں یہ حالت نصب میں. ایک جملہ اور لکھتا ہوں, ورقو کتابی جدیدن, کیا ٹرانسلیشن ہوگی؟ ورقو کتابی, میری کتاب کا ورق نیا. اب یہاں پر کتابی کس اعرابی حالت پہ ہے؟ حالت جر میں, کیونکہ مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے. جملے میں استعمال ہو رہا ہے مبتدا کے طور پہ حالت رفع میں, انا کے بعد استعمال ہو رہا ہے حالت نصب میں, مضاف الیہ کی جگہ پر استعمال ہو رہا ہے تو حالت جر میں. شکل تینوں جگہ پر کتابی کی ایک ہی ہے. تو آپ کو یا متکلم کی طرف مضاف والے اسماء جب قرآن مجید میں ملیں گے تو آپ پہچانیں گے انہیں ان شاء اللہ تعالیٰ. کیسے پہچانیں گے؟ ایک آیت لکھتا ہوں آپ کے سامنے, ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی,
بے شک میری نماز اور میری قربانی اور میرا جینا. اب یہ دیکھیں یائے متکلم کی جو دوسری حرکت ہے نا, ایک علامت سکون آتی ہے اس پہ یا زبر بھی آتی ہے, لکھی ہوئی آپ کے سامنے, اور میں نے بتایا تھا کہ اگر یائے متکلم سے پہلے الف آ جائے تو اس پر زبر آتی ہے کیونکہ آپ اسے سکون کے ساتھ نہیں پڑھ سکتے. وہ ماہ یا یا اور میرا جینا, وہ مماتی اور میرا مرنا, کس کے لیے؟ للہ, اللہ کے لیے. ٹھیک, یہ پورا جملہ بن گیا نا آپ کا. اصل میں تھا اگر انہیں ہٹا دوں تو جملہ کیا ہوگا, صلاتی و نسکی و ماہیا و مماتی للہ. اب وہاں پر یہ سب حالت رفع میں ہوں گے, انہ لگا سب کے سب نسب میں چلے گئے. للہ میں اللہ حالت جر میں ہے اسم, کس وجہ سے؟ لام جار کی وجہ سے. یہ رب العالمین یہ حالت جر میں کیوں ہے؟ یہ اب اسے ہم اللہ کی صفت مانیں گے, اسے اٹیچ کریں گے اللہ کے ساتھ کہ جو تمام جہانوں کا رب ہے, مالک ہے. ٹھیک ہے, تو الحمدللہ ہم نے آج جو کچھ پڑھا ہے اس کو تازہ کر لیں. ہم نے پڑھا یہ ہے کہ جملہ اسمیہ میں آپ تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں تو جملہ اسمیہ کے شروع میں آپ حرف انا کا استعمال کریں. انا کے معنی ہوتے ہیں بے شک کے, یقیناً کے. قرآن مجید کا طالب علم اس حرف سے بخوبی واقف ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر, یقیناً اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے. والعصر, ان الانسان لفی خسر. اب دیکھیں انا اور لام تاکید دونوں چیزیں ساتھ رکھیں. جملہ اسمیہ کے شروع میں انا آیا, زور پیدا ہو گیا, یقیناً بے شک کا مفہوم آ گیا. مزید تاکید پیدا کرنا چاہتے ہیں لام تاکید لگا دیں, جیسے ایگزامپل آپ کے سامنے آئی ہے کہ والعصر ان الانسان لفی خسر. الحمد للہ دو آیات سورۃ العصر کی بھی آپ کے سامنے آ گئی. والعصر ہم پہلے پڑھ چکے ہیں, زمانے کی قسم, زمانہ گواہ ہے, بے شک تمام انسان. اب وہ لام تاکید کا ترجمہ ممکن نہیں, ضرور خسارے میں ہیں, بہت بڑے خسارے میں ہیں, اس کا کچھ مختلف تراجم آپ کو ملیں گے اس حوالے سے. تو یہ آپ دیکھیں گے قرآن مجید ترجمہ آپ کو سمجھنے میں انشاءاللہ تعالی مزہ آئے گا. کل کچھ ایگزامپلس میں آپ کے سامنے اور لاؤں گا انشاءاللہ تعالی, انا اور لام تاکید کی قرآن کی ایگزامپلس ہی ہوں گی, پھر انشاءاللہ تعالی ایک ہم سٹیپ آگے چلیں گے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک.